أسعد الله صباحكم بالسعادة والفرح. يا صباح الأمطار، أمطار اليوم الثلاثاء 15/3/1441 الساعة 8 الصبح على عقدة بحايل. إن شاء الله أشوفها الشلالات. لا زان. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سعودية میں بارشوں کا سلسلہ جاری ہے، خاص کر سعودیہ کے کچھ شہروں میں کافی تیز بارشیں ہوئی ہیں جن میں حائل بھی موجود ہے. مکہ میں حالیہ بارش ہوئی ہے جہاں کافی تیز بارش ریکارڈ کی گئی ہے. یہ سعودیہ کا شہر حائل ہے، یہاں 3 دن سے بارش لگی ہوئی تھی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 3 دن کی بارش کے بعد کیسے پانی کی طغیانی پہاڑوں سے نیچے پانی گر رہا ہے.